بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ ریاض میں نہ صرف پاکستان کی بدنامی کا باعث بننے والے، اپنے ہی ہم وطن پاکستانیوں کی زندگی سے کھیلنے والے ایک جیلی پاکستانی ڈاکٹر کو سعودی وزارت صحت نے گرفتار کر لیا۔ یہ شخص کرونا کا علاج کر رہا تھا، وہ بھی جانوروں کی دوائی سے۔ جہالت کی انتہا، ایک طرف تو لوگ کرونا کو ماننے کو تیار نہیں کہ کرونا جیسی کوئی چیز دنیا میں ہے، یہ فلاں کی سازش ہے، فلاں نے ایسا کیا۔ دوسری طرف کرونا کا علاج جانوروں کی دوائی سے۔ ہم سعودی عرب میں رہنے والے تمام غیر ملکیوں سے اپیل کرتے ہیں کہ کسی نیم یقین کے ہتھے چڑھ کے اپنی موت کو یقینی نہ بنائیں۔ اگر خدا نخواستہ آپ کے اندر کوئی کرونا کی علامات ظاہر ہوں تو سعودی وزارت صحت سے رابطہ کریں۔ سعودی وزارت صحت نے جب پاکستانی کی رہائش پر پہنچ کر اس کو گرفتار کیا، اس کے قبضے سے کیا کچھ برآمد ہوا؟ جب ہم کسی دوسرے ملک میں ہوتے ہیں تو ہم اپنے ملک کے سفیر ہوتے ہیں، ہمیں کوئی ایسا کام نہیں کرنا چاہیے جو ہمارے ملک کی بدنامی کا سبب ہو۔ ویڈیو دیکھیں کس طرح اس کو گرفتار کیا گیا اور اس کے قبضے سے کیا کچھ برآمد ہوا۔ الاخوان جالسين يتحرون عن هذا الموقع، الناس تولي عدة ايام، والله شيء صادم المعلومات اللي نقولها بعد شوية. بعض المواضيع تقديمها صعب، ولكن استغلال موضوع كورونا جالس على اعلى نطاق. شوفونها الادوية، بعضها ادوية بيطرية وبعضها أدوية بشرية. في هنا اثنين أطباء بيطريين من الجنسية الباكستانية يخلطون الأدوية البيطرية بالبشرية ويعطون أفضل المغذيات. وزارة الموارد البشرية، حياك الله. هلا والله. يا هلا وسهلا. أشوف مهنة هنا ما هي الطبيب. لا ما هو طبيب بيطري. هنا ينسدح المريض هنا وخلاص، حماية من كورونا، وقاية، تضعيف. في المواد نشرح عنها شرح بسيط مع الأخوان هيئة الغذاء والدواء. طبعا هذه ما بين هذه بعض المضادات موجودة، مسكنات، أمراض، علاجات لأمراض بيطرية للحيوانات تستخدم، مضادات طبعا وريدية كذا، وبرضو بعض وريدية، يعني يا حقنة يا مغذي. هذه مسكنات يعني تستخدم،